वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज आप लोगों के साथ एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर हो चुकी हूँ। आज आप लोगों को मैं सिखाऊंगी बहुत ही आसानी से चॉकलेट केक आप लोग घर में पड़े हुए इंग्रेडिएंट से कैसे बना सकते हैं। और इस केक की स्पेशल बात यह है कि इसके लिए हमें चॉकलेट की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। तो चलिए रेसिपी की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने ले लेने हैं 3 अंडे। आपने एक एक करके तोड़ के ब्लेंडर जार में डाल देना है ताकि कोई ख़राब ना निकल आए। उसके बाद लेना है आपने 1 कप दूध, वो भी हमने ब्लेंडर जार में डाल देना है। अब हमें चाहिए चीनी, 3/4 कप चीनी हमें चाहिए, ये भी हमने ब्लेंडर जार में डाल देनी है। और अब हमें चाहिए 1/2 कप रिफ़ाइन ऑयल, जो सिंपल ऑयल होता है जो हम खानों में यूज़ करते हैं। 1/2 कप रिफ़ाइन ऑयल ले लेना है अब हमने। और अब वनीला एसेंस 1/2 टीस्पून। अगर आपके पास वनीला एसेंस नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब हमने ब्लेंडर जार को 1 से 2 मिनट के लिए चला लेना है ताकि हमारा मिक्सचर जो है वो अच्छा सा मिक्स हो जाए। तो ये देखें 1 से 2 मिनट हमने चला लिया है इसको। अब हम अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स की तरफ चलते हैं। तो आपने ले लेना है एक मोल्ड, एक बर्तन। उसमें हमें चाहिए 1.5 कप मैदा, ऑल पर्पस फ्लोर। ड्राई इंग्रेडिएंट्स जितने भी हैं फ्रेंड्स वो आपने छलनी से छान के डालने हैं। अब हमें चाहिए 2 बड़े चम्मच कोको पाउडर, 1 टेबलस्पून बेकिंग पाउडर और थोड़ा सा बिल्कुल नमक, 1 पिंच नमक चाहिए हमें। अब आपने छलनी से छान के इन इंग्रेडिएंट्स को डाल देना है ताकि इनमें अच्छी सी एयर पैदा हो जाए। इससे आपका जो केक हो वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट स्पंजी बनेगा। अब आपने इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब जो हमने मिक्सचर बनाया था अपना ब्लेंडर में, उसको ड्राई इंग्रेडिएंट्स में ऐड कर देना है। अब हमने एक ही डायरेक्शन में इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ओवर मिक्सिंग आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं करनी। तो ये देखें अच्छी तरह से हम लोगों ने जो अपना बैटर है वो रेडी कर लिया है। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा इजी रेसिपी है ये। आप लोग बाज़ार से ख़रीदें तो आप लोगों को पता है कि 2 पाउंड का केक 2 से 3 हज़ार में हमें मिलता है। तो घर में बहुत ही सस्ता आप लोग बग़ैर चॉकलेट के ये केक रेडी कर सकते हो। तो ये देखिए हम लोगों ने कितनी अच्छी तरह से अपना बैटर जो है वो रेडी कर लिया है। अल्हम्दुलिल्लाह से बहुत अच्छा हमारा बैटर रेडी हो चुका है। अब मैंने एक शीशे की डिश ले ली है। आप लोग दूसरा मोल्ड भी ले सकते हो, स्टील वाला, लेकिन मैं इसको ओवन में बनाने वाली हूँ इसीलिए मैंने स्टील की डिश कांच की डिश ले ली है। अब हमने इसमें कोको पाउडर डस्ट कर लेना है। आप लोग मैदा भी इसमें डस्ट कर सकते हो। अच्छी तरह से हमने कोको पाउडर को डस्ट कर लिया है। डाल देना है डिश में। तो ये देखिए कितना स्मूथ बैटर हमारा रेडी हुआ है। अब हमने इसको अच्छी तरह से टैप कर लेना है, या आप टूथपिक की मदद से इसको अच्छी तरह से इस तरह मिक्स कर लें ताकि इसमें एयर बबल्स ना रहें। अगर आप लोग इसको पतीले में बनाना चाहें, इसके लिए ओवन बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। आप लोग अगर इसको पतीले में बनाना चाहें तो पतीले में भी बना सकते हैं। तो उसके लिए आप लोगों ने क्या करना होगा कि स्टील का मोल्ड लेना होगा और 10 मिनट आपने प्री हीट कर लेना है अपनी कढ़ाई या तवे को पहले ही। तो अब मैंने इसको ओवन में रख दिया है। मुझे हार्डली इसमें 7 मिनट लगे थे। आप लोगों ने 5 मिनट के बाद इसको चेक कर लेना है। अगर इसमें थोड़ा सा कच्चापन हो तो आप इसको 1 से 2 मिनट के लिए और ओवन में रख दें। अब आप लोगों के ओवन पे डिपेंड करता है। मेरे ओवन में तो ये 7 मिनट में रेडी हो चुका था। अब इसको मैं चेक कर लूँगी टूथपिक की हेल्प से। तो ये देखिए बिल्कुल क्लियर आ रहा है हमारा टूथपिक। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल क्लियर है हमारा टूथपिक। ये हमारा केक बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब मैं आप लोगों को चॉकलेट बनाना बताऊँगी कि चॉकलेट केक पे हम चॉकलेट कैसे लगाएंगे। तो हमने लिए हैं 2 चम्मच कोको पाउडर,
اس میں نے لے لیا ہے تھوڑا سا پانی، سمپل پانی آپ لوگوں نے لینا ہے، اور اس کو کوکو پاؤڈر میں مکس کر دینا ہے۔ تو یہ ہم نے پتلا سا بیٹر سا بنا لینا ہے، چاکلیٹ سیرپ بنا لینا ہے۔ تو یہ دیکھیں کتنا اچھا ہمارا چاکلیٹ سیرپ ریڈی ہو گیا ہے۔ اب ہم نے لے لینی ہے ہاف کپ وپ کریم، اسے تھوڑی زیادہ ایڈ ہو گئی ہے۔ آپ لوگ نے ہاف کپ کریم لے لینی ہے اس کیک کے لیے، اور اس کو اچھی طرح سے وپ کر لینا ہے۔ آپ لوگوں کو الیکٹرک بیٹر کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ لوگوں کے پاس الیکٹرک بیٹر نہیں ہے تو آپ ہاتھ کے ساتھ اسے وسک کر سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں بالکل اس ٹائم پہ ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس میں چاکلیٹ سیرپ ایڈ کر دینا ہے جو ہم نے کوکو پاؤڈر سے بنایا ہوا ہے۔ اب دوبارہ سے ہم نے اسے وسک کر لینا ہے۔ اور فرینڈز اس کا فلیور بہت ہی یمی تھا، بہت زیادہ۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہ بہت زیادہ پسند آئے گا، اور اگر آپ لوگوں کو پسند آئے تو پلیز میرے ساتھ فیڈ بیک ضرور شیئر کیجیے گا، اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ یہ دیکھیں اچھی طرح سے ہم نے اس کو وسک کر لیا ہے۔ اب ہم نے جو کیک کے اوپر والا پارٹ ہے یہ کاٹ لینا ہے۔ دیکھیں اس کو ہم نے اچھی طرح سے کاٹ لیا ہے۔ اب ہم نے لینا ہے 1 کپ دودھ، آپ لوگ شوگر سیرپ بھی لے سکتے ہو، لیکن اس میں جو ہے میں دودھ ایڈ کروں گی کیونکہ آلریڈی کیک میٹھا ہے تو اس طرح بہت زیادہ میٹھا ہو جائے گا۔ آپ نے سمپل روم ٹمپریچر پہ دودھ لے لینا ہے، اور ہمیں 1 کپ دودھ چاہیے۔ اور اب آپ نے ٹوتھ پک کی ہیلپ سے اس میں اس طرح ہول کر لینے ہیں، آپ فورک کی مدد سے بھی کر سکتے ہیں۔ اور میں نے 1 کپ دودھ اس میں تھوڑا تھوڑا کر کے ایڈ کرتے جانا ہے تاکہ کیک اچھی طرح سے موئسٹ ہو جائے۔ تو یہ دیکھیں تقریباً پورا 1 کپ میں نے دودھ اس میں ایڈ کر دیا ہے۔ اب ہم نے اچھی طرح سے کریم کو اس کے اوپر لگا دینا ہے۔ یہ دیکھیں کتنی اچھی طرح سے کریم وپ ہوئی ہے۔ اب اچھی طرح سے ہم نے اس کو اسپریڈ کر دینا ہے کیک کے اوپر، اور اس کو آپ نے سیٹ کر لینا ہے۔ تو یہ دیکھیں الحمدللہ سے کتنا خوبصورت ہمارا کیک لگ رہا ہے۔ الحمدللہ ماشاءاللہ کتنا خوبصورت کیک ہمارا ریڈی ہوا ہے۔ اب ہم نے چاکلیٹ سیرپ بنانا ہے دوبارہ سے۔ اس کے لیے ہمیں چاہیے 1 کپ دودھ، پسی ہوئی چینی، آدھا کپ کوکو پاؤڈر، اور 4 بڑے چمچے ریفائن آئل، 1 ٹیبل اسپون میدا، اور تھوڑا سا نمک ہمیں چاہیے، آدھا چمچ ونیلا ایسنس۔ اب ہم نے اس کو پکنے کے لیے رکھ دینا ہے چولہے پہ۔ اگر آپ لوگوں کا بیٹر جو ہے وہ پتلا ہوا تو آپ لوگ اس میں میدا اور بھی ایڈ کر سکتے ہو۔ اس کو اچھی طرح سے آپ لوگوں نے مکس کر کے چولہے پہ پکنے کے لیے رکھ دینا ہے۔ یہ دیکھیں میرا چاکلیٹ سیرپ جو ہے وہ بہت اچھی طرح سے گاڑھا ہوتا جا رہا ہے۔ میدا آپ لوگ 3 سے 4 چمچے بھی اس میں ایڈ کر سکتے ہو۔ اگر آپ لوگوں کا چاکلیٹ سیرپ پتلا ہے اس طرح گاڑھا ہمیں چاہیے تو ہمیں کیا کرنا ہے، اس میں تھوڑا سا میدا اور ایڈ کر دینا ہے۔ تو میرا چاکلیٹ سیرپ جو ہے وہ چمچ میدے سے بالکل پرفیکٹ بن چکا ہے۔ تو یہ اب ہم نے اس کے اوپر سارا اسپریڈ کر دینا ہے کیک کے اوپر۔ اچھی طرح سے آپ نے اس کو سارا اسپریڈ کر دینا ہے۔ دیکھیں ہم نے بالکل چاکلیٹ کے بغیر کتنا اچھا چاکلیٹ سیرپ ریڈی کر لیا ہے، چاکلیٹ گناش ریڈی کر لی ہے۔ تو یہ دیکھیں کتنا سارا بچ بھی گیا ہے، آپ لوگ کم بھی بنا سکتے ہیں، میں نے زیادہ بنایا کیونکہ میرے گھر میں سب کو بہت زیادہ پسند ہے۔ اب میں آپ لوگوں کو یہ کیک کاٹ کے دکھاؤں گی۔ تو یہ دیکھیں الحمدللہ ہم نے چاکلیٹ کے بغیر کتنا اچھا چاکلیٹ کیک گھر پہ ریڈی کر لیا ہے۔ آپ بھی بنائیں اور اپنے گھر والوں کو خوش کیجیے۔ اگر آپ لوگوں کو میری ریسیپی پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اپنے فیڈ بیک کمنٹس میں بتانا نہ بھولیے گا، اور اس کو ضرور ایک دفعہ میرے کہنے پہ ٹرائی کیجیے گا۔ آپ لوگ مجھے دعائیں دیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ دیکھیں کتنا اچھا سافٹ اسپونجی کیک ہمارا الحمدللہ سے ریڈی ہوا ہے، اور اس کی لک دیکھیں کتنی اچھی لگ رہی ہے۔ اب آپ کو بازار سے مہنگے مہنگے کیک خریدنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھیں الحمدللہ کتنا اچھا اس کیک کا ٹیکسچر ہے۔ ایک دفعہ آپ لوگ میرے کہنے پہ ضرور ٹرائی کیجئے گا اس کیک کو۔ تو چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ فرینڈ۔